बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त जो पाकिस्तान के हालात हैं, बलूचिस्तान की तरफ देखें तो हुकूमत गिरने की खबरें हैं, सीएम के इस्तीफ़े की खबरें हैं। पंजाब की तरफ देखें, एक कलअदम तंजीम ने पूरे निज़ाम को यरगमाल बनाया हुआ है और हुकूमती टीम एक कलअदम तंजीम के सरबराह से जो कि नज़र बंद हैं, गिरफ्तार हैं, उनसे जेल में मुलाकात करेगी वज़ीर दाखिला की सरबराही में। अगर हम इस्लामाबाद की तरफ देखें तो महंगाई से जो बिल्कुल तंग आवाम है, सिंध की तरफ देखें, बाकी शहरों में वो पीडीएम की सरबराही पे, पीपल्स पार्टी की कॉल में सारे के सारे लोग एहतजाज करने के लिए सड़कों पर निकले हुए हैं। यूँ लगता है कि ये हालात नए नहीं हैं, ये हालात हमने पहले भी देखे हैं। हुकूमतों पर ऐसे इल्ज़ामात पहले भी लगते रहे हैं कि ये IMF के ग़ुलाम हैं, ये पहली बार हम नहीं सुन रहे। आज हमने ये भी सुना कि एक अमरीकी नफसियाती इदारे ने यह दावा किया है कि पाकिस्तान अपनी फ़िज़ाई हदूद की कोई इजाज़त दे रहा अमरीका को, और पाकिस्तान ने तरदीद की है। ऐसी तरदीद, ऐसे इल्ज़ामात, ऐसे दावे भी हम पहली बार नहीं सुन रहे। जो बुनियादी सवाल है वो ये है कि आखिर ये रियासत कहाँ पर खड़ी है, इस रियासत को हम किस नहज पर लेके आ गए हैं कि बार बार ये सवाल, बार बार ये इल्ज़ामात सामने आते हैं इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि किसकी हुकूमत है। और जब मुख्तलिफ़ हुकूमतें आती जाती हैं, हम आगे बढ़ने की बजाय वापस उसी दायरे में क्यों चले जाते हैं। हम FATF की लिस्ट से नहीं निकल पा रहे, हम IMF की ग़ुलामी से नहीं निकल पा रहे। तमाम तर दावे, तमाम तर नारे बिल्कुल गलत साबित होते चले जाते हैं। जो इदारा जाती इस्लाहात होनी थी वो नहीं हो पाई, रूल ऑफ लॉ नहीं हो पाया। इस रियासत को आगे कौन बढ़ा सकता है, इस रियासत का क्या हदफ है, इस रियासत की कौन सी मंजिल है और उस मंजिल की तरफ हमें कौन ले जाएगा। ये वो सवाल है जी जो आज हम अपने बहुत ही एमिनेंट पैनल के सामने रखेंगे। और हम चाहते हैं कि कुछ जो पॉलिटिकल आपस की टसल और लड़ाई है उससे ज़रा आगे बढ़ के बात की जाए। बार बार इदारों के तसादुम का ख़दशा पैदा हो जाता है, ज़रा सी सिचुएशन ख़राब होती है, लगता है इस निज़ाम को उठा के कोई बाहर फेंक देगा। आखिर ये निज़ाम, इसमें इतनी कमज़ोरी क्यों नज़र आती है, इतने ख़दशात क्यों हैं, इतने तहफ़्फ़ुज़ात क्यों हैं, ये निज़ाम मजबूत क्यों नहीं हो सका। और इदारों के टकराव की सूरत हाल पैदा होने पर जो एक एक्साइटमेंट नज़र आती है वो भी ज़्यादा अफसोसनाक है। आखिर उसकी क्या वजह है। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है उनसे आपका तारुफ़ करवा देती हूँ जी। हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद चौधरी साहब, एनालिस्ट हैं, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, बहुत ही पुरमज़ कालम भी लिखते हैं। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। ज़ैगुम खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, गवर्नेंस के ऊपर भी बड़ा काम किया है, सीनियर तजियाकार हैं। ज़ैगुम साहब बहुत शुक्रिया। हमारे साथ राजा आमिर अब्बास साहब मौजूद हैं, साबिक डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल हैं नैब के और सीनियर कानूनदान हैं। बहुत शुक्रिया राजा साहब आप तीनों का। शहजाद चौधरी साहब, सबसे पहला सवाल अगर मैं आपसे ही करूँ, हम इस रियासत में ये चार पाँच चीज़ें हैं जिनको लेके देखते हैं कि हुकूमतें आती हैं, दूसरी हुकूमतों को घर भेजा जाता है, लेकिन वो दायरा किसी भी तरह से उस दायरे के बाहर हम नहीं निकल पा रहे। एहतसाब, करप्शन, लूटी हुई दौलत, चोर और फिर वही महंगाई का शोर है। वैसे ही हम ब्लैकमेल होते हैं, कलअदम तंजीमों के मामलात हैं, IMF है, डू मोर के मुतालबे हैं, कभी ईस्ट से कभी वेस्ट से। हम क्यों ये इस नहज पे खड़े हो गए, हम रुके हुए हैं या हम कहीं चल भी रहे हैं। मेरी नज़र में अब हमारी रियासत को या जो हमारा निज़ाम है जो भी है, इस जो बीमारियां हैं ये बदल चुकी हैं, इनकी नौयत बदल चुकी है। ये कहना कि बीमारी पहले कुछ और थी अब उसकी शक्ल बदल गई है, लेकिन है बीमार ही की हालत। हम बीमार ही हैं अभी तक रियासत के तौर पे कह लीजिए। लेकिन मैं रियासत को बहुत ब्रॉडली डिफ़ाइन करता हूँ, मैं इस तरीके से नैरोली डिफ़ाइन नहीं करता। रियासत फ़ौज का नाम नहीं है, रियासत सिविल ब्यूरोक्रेसी का नाम नहीं है, रियासत अवाम की है, रियासत पाकिस्तान है और रियासत की जोग्राफियाई हदूद हैं जिसके अंदर के एक निज़ाम कायम है। इस निज़ाम को जो कि मुआशी भी है, माशरती भी है और बाकी भी जो निज़ाम है, हुकूमती निज़ाम है, इन तमाम का बीमारियाँ वाज़े होकर मैनिफेस्टो के सामने आ गई। और ये जो बीमारियाँ हैं ये नालायकी की बीमारियाँ हैं, ये नाअहली की बीमारियाँ हैं, ये चोरी की बीमारियाँ हैं, ये अपने काम से पहलू तही करने की बीमारियाँ हैं, ये अवाम को पागल बनाने की बीमारियाँ हैं। ये वो बीमारियाँ हैं जो कि अब वी हैव रीच्ड दैट पॉइंट, हमें उस जगह पे ले आई हैं जहाँ पर ये तमाम बीमारियाँ मिल के अब हमारे हाथ से, अवाम के हाथ से तकरीबन ये कोई चीज़ और किसी के हाथ से भी कोई चीज़ अब उनके हाथ में आ नहीं रही है। तो ये हमारी बीमारी का अमल है। अब होगा क्या इससे?
ہمیں آج خدشہ یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کیا ہوتا ہے یا فوج نے کیا کیا یا فلانے کی کیا ذمہ داری ہے. جو ذمہ داریاں ہیں وہ تو ان کی جو ہیں سو ہیں. ہمیں خدشہ یہ ہے کہ پاکستان کی ریاست بحیثیت پاکستان اس کو خدا نخواستہ نقصان کوئی بہت بڑا یا اتنا بڑا نہ ہو جائے کہ ہم سے ریکور نہ کر پائیں, چاہے وہ معاشی وجوہات سے ہو چاہے معاشرتی وجوہات سے ہو. اس میں ٹی ایل پی بھی آتی ہے, اس میں اکانومی بھی آتی ہے, اور اس کے اندر سے ہمارے انٹرنیشنل ریلیشنز بھی آتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ اتنے گمبھیر اور اتنے کمپلیکس اور اتنے مل چکے ہیں, انٹریکیٹ ہو چکے ہیں, اس نے ایک دوسرے سے مربوط ہو چکے ہیں کہ ان میں سے اب علیحدہ کر کے اس کو سیپریٹ کر کے بتانا کہ کسی ایک شخص کی ذمہ داری, کسی ایک ادارے کی ذمہ داری یا کسی ایک بیماری کا ذکر کرنا تقریباً اب ناممکن ہوتا جا رہا ہے. کیا اس سے بھی کوئی ریکوری اویلیبل ہے یہ نہیں, آگے چل کے دیکھتے ہیں, لیکن میری نظر میں معاملہ بہت گہرا ہو چکا ہوا ہے. صرف اور صرف اب یہ چند اوپر کی چیزیں دیکھ کے اس کا علاج نہیں ہو سکتا. راجہ صاحب, قانون کی حکمرانی مطلب رول آف لا کو لوگ کہتے ہیں کہ بھئی رول آف لا ہوگا تو تمام ریاستیں جو بڑی مہذب ہیں اور جنہوں نے ترقی کی ہے دنیا میں, اور یہ ایک طے شدہ بات ہے, یہ طے شدہ اصول ہے, اس کو دوبارہ سے ری انوینٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم کبھی بھی نہیں کر پائے, اور جس طرف شہزاد صاحب اشارہ کر رہے ہیں لگتا ہے کہ وہ بھی اسی معاملے سے جڑا ہوا ہے. ہم کیوں ناکام ہیں؟ دیکھیے, رول آف لا کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں بڑے افسوس سے نظر آتا ہے کہ حالیہ 2-4 روز پہلے ایک انٹرنیشنل انڈیکس آئی ہے اور پاکستان اس میں جو دنیا کے ممالک ہیں رول آف لا کے حوالے سے 130ویں نمبر پہ کھڑا ہوا ہے, جو کہ ایک بڑی پیتھیٹک قسم کی ہماری ریٹنگ آئی ہے کہ ہم 130ویں نمبر پہ ہیں. Now what is rule of law? رول آف لا کیا ہے؟ ہمارے ہاں رول آف لا کو شاید یہ سمجھ لیا گیا ہے کہ بس کسی عدالت سے کسی کو سزا ہو جائے یا کسی کو جیل بھیج دیا جائے, دیٹ از رول آف لا. بٹ آن دا ادر ہینڈ رول آف لا ہمارے معاشرے کے, ہمارے سسٹم کے ہر جگہ پہ آپ کو نظر آنا چاہیے. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کی جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ صحیح چل رہی ہے اور اس میں کرپشن نہیں ہے اور اس میں جو اپوائنٹمنٹس ہیں اس میں نیپوٹزم نہیں ہے, اٹ مینس دیر از اے رول آف لا. اگر آپ دیکھتے ہیں جوڈیشری میں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ جوڈیشل آفیسرز کی اپوائنٹمنٹ سے لے کے جو جوڈیشری کے فیصلے ہیں اس میں کوئی فرق نہیں ہے امیر اور غریب کا, یا بڑے آدمی کے لیے کوئی اور فیصلہ ہے اور چھوٹے شخص کے لیے سالوں سال کی جیل ہے. دس از رول آف لا. پھر آپ دیکھتے ہیں آپ کا الیکٹورل سسٹم, کیا آپ کا الیکٹورل سسٹم آپ کے جو مجوزہ قوانین ہیں الیکشن کے اس کے مطابق چل رہا ہے, رول آف لا از دیئر. لیکن اگر نہیں چل رہا, آپ کا الیکشن کمیشن ہی پورا نہیں ہو رہا, تو آپ رول آف لا میں پیچھے. تو یہ بہت سی آپ کے ہاں لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہے, جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ جلسے اور دھرنے اور روڈ بلاکس اور لوگوں کو اس قسم کے پرابلمز آ رہے ہیں, تو اگر اس کو ہینڈل نہیں کیا جا رہا, اٹ مینس دیر از لیک آف رول آف لا. اور یہ وہ تمام ایلیمنٹس ہیں کہ جن کی وجہ سے پھر جب ہم انٹرنیشنل سوسائٹی میں موو کرتے ہیں 130ویں نمبر پہ ہوتے ہیں, تو پھر ہم کہتے ہیں کہ جی ہمیں کیوں پیٹف سے نکالا نہیں جا رہا. بھائی پیٹف سے نکلنے کے لیے خالی منی لانڈرنگ کو وہ نہیں دیکھتے, وہ دیکھتے ہیں آپ نے منی لانڈرنگ کے قوانین پہ کتنے لوگوں کو سزائیں دے دی, آپ کی عدالتوں نے کس انداز میں کنوکشنز کی, آپ کی پروسیکیوشن نے کی, آپ کا احتساب کا جو سسٹم ہے. ہمارے ہاں احتساب یا اکاؤنٹیبلٹی ایک موقعی بن کے رہ گئی ہے. پیپل ہیو سٹارٹڈ لافنگ کہ جب انہیں پتا چلتا ہے کہ جی آج خورشید شاہ کا کیس ہو گیا, آج شہباز شریف کا, حمزہ کا, زرداری کا, وہ کہتے ہیں ان کیسز میں کچھ نہیں ہونا. اور حکومت اور جو دوسرے افراد ہیں, ہمیں کیا نظر آتا ہے کہ ادارے اب ان تمام چیزوں کو مضبوط کرنے کے لیے رول آف لا کے لیے the fundamental thing is the institutions. آپ کے ادارے مضبوط ہوں گے تو رول آف لا آٹومیٹکلی آئے گا. اچھا راج صاحب ذرا یہاں پہ ذرا رکیے, یہ جو زاغم صاحب یہ جو نقطہ ادارے مضبوط ہوں گے, ادارے تو کچھ ہیں جو بہت مضبوط ہیں, اداروں نے ریفارم ہونا تھا, اور خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے پرومس کیا, ماضی میں بھی یہ پرومس ہوتا رہا. میں الزامات کی بات کر رہی تھی, وعدے بھی جو ہیں وہ ہم پہلے یہ سنتے رہے ہیں, یہ وعدے بھی نئے نہیں ہیں,
وہ ہماری سادگی ہے کہ ہم پھر انہی وعدوں پہ یقین کر لیتے ہیں، عوام کی سادگی ہے. تو ادارے ریفارم ہونا زیادہ ضروری ہے. اداروں کو کیا کریں، ہم کیسے آگے بڑھیں؟ اب جیسے شہزاد چودھری صاحب کہہ رہے تھے سارے مسائل آپس میں جڑ گئے ہیں، اب کسی ایک کو کیسے حل کی طرف لے کے جائیں، تو یہ ریشم کا جال بن گیا. اب آگے کیسے نکلنا ہے یہ بتائیے. میرے خیال میں ہم ایک سینٹرل پرابلم جو ہماری اسٹیٹ کا ہے اور ہماری گورننس کا ہے اور ہماری پولیٹکس کا ہے اس کو دیکھ لیتے ہیں. میرے خیال میں اہم ترین سوال یہ ہے کہ یہ ریاست آخر کس کو سرو کرے گی، کس کے لیے ہے، پالیٹکس کس کو سرو کرے گی. آپ نے کہا ادارے بہتر ہوں، ادارے کس کے لیے بہتر ہوں، کس کی خدمت کرنے کے لیے بہتر ہوں. کچھ لوگوں کو سرو کرنے کے لیے تو ادارے بہت بہتر ہیں. یعنی کیا یہ ریاست جو ایگزسٹ کرتی ہے کس کے لیے ایگزسٹ کرتی ہے؟ چوہدری صاحب نے بڑی ٹھیک بات کہی، عوام کے لیے کرتی ہے، لیکن کیا یہ عوام کے لیے واقعی ایگزسٹ کرتی؟ کیا ریاست کے سینٹر پر عوام ہے؟ مثال کے طور پر گورننس کو دیکھیے. گورننس میں 70 سال سے ہمارا مسئلہ یہ چلا آ رہا ہے کہ پاکستان کی ایک انٹر الیٹ سٹرگل چل رہی ہے، ختم ہونے کا نام ہی نہیں لیتی کہ الیٹ کا گروپ کون سا سب سے زیادہ ڈومیننٹ ہوگا. اسی پر دھینگا مشتی 1947 سے شروع ہوئی آج تک چل رہی. الیٹ کے گروپ یہ طے نہیں کر سکے کہ الیکٹڈ لوگوں کی کہاں پہ سرحد ہوگی، ان الیکٹڈ سول بیوروکریسی، ملٹری بیوروکریسی، آپ کی جوڈیشری، ان کی کہاں کہاں لیمٹس ہوں گی، رولز آف دا گیمز کیا ہوں گی. یہ باتیں طے ہو جائیں تو جھگڑے ختم ہو جاتے ہیں، ریاست میں طے ہو جاتا ہے کس نے کیا کرنا ہے، انٹر الیٹ سٹرگل ختم ہو جاتی ہے. میں تو طے ہے نا، ہم جی خود نہ مانے تو عملی طور پر تو طے نہیں ہے. عملی طور پر تو 1 پیج ہے نا جی. طے نہیں ہے کہ ڈی فیکٹو کہاں ہے اور ڈی جیورو کہاں ہے. کیا آپ کی سول سروسز جو ہے وہ عوام کو سرو کرنے کے لیے ہے یا ابھی تک ایک نو آبادیاتی نظام کے اوپر چل رہی ہے؟ کیا آپ کی جوڈیشری واقعی، راجہ صاحب نے جس طریقے سے بات کی کہ جو لا اینڈ آرڈر ہے، جو رول آف دا لا ہے وہ کس لیے ہوتا ہے، کیا آپ کا جو نظام انصاف ہے وہ رول آف دا لا کے لیے ہے؟ بالکل نہیں ہے. دیکھیں کچھ طبقوں کو پولیس میں ریفارم کیوں نہیں ہوتی کہ پولیس آپ کے الیٹ کو تو بہت زبردست طور پہ سرو کر رہی ہے، ان کی خدمت بھی کر رہی ہے، وہ جس کو چاہتے ہیں اس کو پٹوا بھی دیتے ہیں، اٹھوا بھی دیتے ہیں، ان کے گھروں پہ بھی پولیس پہرا دیتی ہے. ان کے لیے تو نظام انصاف سرو کر رہا ہے، عدالتوں کو وہ استعمال کر سکتے ہیں. اس لیے ان میں ریفارم کی کوئی ول نہیں ہے. اگر نظام انصاف سرو نہیں کر رہا تو عوام کو نہیں کر رہا. آپ اکانومی کو دیکھیے، پاکستان کا کتنا بڑا اکنامک پوٹینشل ہے، ہم کیوں پھنسے ہوئے ہیں؟ اس لیے کہ یہ جو اکانومی ہے یہ ایک چھوٹے سے طبقے کو سرو کر رہی ہے. آپ کی اس وقت جو ڈومیننس آ گئی ہے پورے سسٹم میں وہ کرونی کیپٹلزم کو آ گئی ہے. پورا ایگریکلچر جو ہے وہ شوگر انڈسٹری کو سرو کرتا ہے، تینوں پارٹیوں کو شوگر انڈسٹری چلاتی ہے. اب تو ماشاءاللہ اس کے بعد یہ ہوا کہ آپ کے پاس جو ہے وہ یہ ریئل اسٹیٹ والے حضرات آ گئے جو اس سے بھی آگے ہیں، جنہوں نے ساری قوم کی دولت جو ہے وہ ہتھیا کے پلاٹوں کے اندر دفن کر دی ہے، آپ کی انڈسٹریل ایکٹیویٹی کا بیڑا غرق کر دیا. وہ بھی کیبنٹ میں بیٹھے ہوں، ہر کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کی 60% جو الیکٹڈ لوگ ہیں یا تو وہ خود یہ دھندا کرتے ہیں ریئل اسٹیٹ کا، یا ان کو انویسٹر جو ہیں ان کا دھندا جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کا ہے. اسی طرح جب ترقی کی بات کرتے ہیں تو پاکستان میں ترقی کس کے لیے ہوتی ہے؟ کیا پاکستان میں ہیومن ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، انسان کی ترقی ہوتی ہے؟ کوئی انڈیکیٹر اٹھا کے دیکھیے. ایک انڈیکیٹر کی بات ہوئی، آپ دنیا کا کوئی انڈیکیٹر اٹھا کے دیکھ لیں، تعلیم کا، صحت کا، بچوں کا، عورتوں کا، کوئی انسانی انڈیکیٹر اٹھا کے دیکھیے، آپ کو شاید ایک سنگل انڈیکیٹر نہیں ملے گا جس میں ہم لوئسٹ 10 میں نہ ہوں، 10 سے اوپر خیر سے نہیں ملیں گے. اس لیے کہ انسان کی ترقی جو ہے وہ نہ ہمارے ایلیٹ کا مطمع نظر ہے، نہ حکومت کا مطمع نظر ہے، نہ ریاست کا مطمع نظر ہے. ٹھیک ہے جی، انسانی ترقی کے لیے ہماری ریاست کے پاس پوٹینشل ہے، یہ ہم سارے ہی سنتے رہتے ہیں، کہتے بھی رہتے ہیں، لیکن ابھی تک جو گفتگو ہوئی ہے وہ تو یوں لگتا ہے کہ مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے. ہم نے کچھ آئیڈینٹیفائی کیا میرے پینلسٹ نے کہ پرابلمز ہیں کیا، اب کچھ سلوشن کی بات بھی کرتے ہیں کہ ہماری ریاست کے پاس اب کیا آپشنز ہیں. ایک بات ہوتی رہی ہے کہ یہاں پہ ایک قومی اتفاق رائے ہونا چاہیے، کچھ مسائل کے اوپر چارٹر ہونے چاہیے، کیا کسی نئے سوشل کانٹریکٹ کی ضرورت ہے پاکستان کو. بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں.
پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. راجہ صاحب، یہ جو اب ہم نے کچھ آئیڈینٹیفائی کیے کچھ پرابلم ایریاز، اور ہمارے کانسٹیٹیوشن میں تو صاف صاف بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، کافی ایک ویل تھاٹ قسم کا ڈاکیومنٹ ہے، لیکن اس کے باوجود لڑائی چلتی ہی رہتی ہے. اور اس لڑائی کی وجہ سے جو اصل ہدف ہونا چاہیے کسی ریاست کا، چاہے وہ فلاحی ریاست کے قیام کے دعوے کے طور پر ہو یا جو کانسٹیٹیوشن میں حقوق اور وسائل دینے کا وعدہ ہے اس وعدے کے طور پر ہو، وہ والی کام اور وہ والی بات ریاست کی اس میں توجہ ہی نہیں رہتی، پھر آپس کی لڑائی میں ہم لگے رہتے ہیں. اس لڑائی کا کوئی حل ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی قومی اتفاق رائے کے لیے کوئی نیشنل ڈائیلاگ ہونا چاہیے؟ یہ ایک کوائن ہوئی ایک نئی ٹرم، کچھ پولیٹیشنز یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کو ایک نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے. دیکھیے تنزیلہ، ایک چیز ذہن میں رکھیے کہ کانسٹیٹیوشن جو ہوتا ہے وہ ایک آرگینک چیز ہوتی ہے کہ جو وقت کے ساتھ اور حالات کے ساتھ آپ نے اس کو اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق اس میں بھی چینجز لے کے آنی ہے. اور آپ نے دیکھنا ہے کہ 1940s 1970s 2021 میں آپ کی کون سی چیزیں فیلئر کی طرف چلی گئی اس کانسٹیٹیوشن سے اور کون سی چیزیں اب درکار ہیں. اب کانسٹیٹیوشن کو جو ہے اس کی جو پوری رسپانسبلٹی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے ہماری لیجسلیشن کی. لیجسلیشن ہم کس کو کہتے ہیں؟ پارلیمنٹ کو. پارلیمنٹ میں انفارچونیٹلی ہمیں کیا نظر آتا ہے کہ وہاں پہ لیجسلیشن یا قانون سازی کی طرف تو ہم جاتے نہیں ہیں. وہاں پہ ہم جا رہے ہیں یا تو ترقیاتی فنڈز سے، یا ہم جاتے ہیں ٹرانسفر پوسٹنگز کے لیے، یا ہم جاتے ہیں اپنے علاقے میں پولیس لگوانے کے لیے، یا پھر اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے، یا اپنے رشتہ داروں کو جاب کرنے دینے کے لیے. پولیٹیکل پارٹیز جب آتی ہیں، چاہے وہ پچھلے ادوار میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہمارے جو ادارے ہیں یہ خراب کیوں ہوئے. یقین کیجیے تنزیلہ کہ ایسے ہوتا ہے، چاہے وہ اس پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ ہو یا 2-4 دوسرے لوگ ہوں، ان کے پاکٹ میں 2-3 لوگ ایسے ہوتے ہیں. ایک کو انہوں نے DGFIA لگوانا ہوتا ہے، ایک کو انہوں نے حبیب بینک کا پریزیڈنٹ لگانا ہوتا ہے، ایک کو FBR کا چیئرمین لگانا ہوتا ہے، ایک کو DGFIA لگانا ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے پھر اس پارٹی کو بھی سرو کرنا ہے، ان لوگوں کو بھی. تو یہ جو پورا نظام بنا ہوا ہے پارلیمنٹ کا، سب سے اہم چیز ہے کہ ہمارے آئین میں جو اس کی پاور ہے وہ ہے کہ جناب پارلیمنٹ سے نیچے لوکل باڈیز کو آپ نے بہت اہمیت دینی ہے. انفارچونیٹلی ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ لوکل باڈیز کو ہمارے پارلیمنٹیرینز اتنا کرٹیل کر رہے ہیں، یہ پولیٹیکل پارٹیز آلموسٹ لوکل باڈیز کو ختم کر رہے ہیں اور پاور جا کے دے دی ہے آپ نے ایک MNA یا سینیٹر جو اپنی گاڑی کے باہر لگاتا ہے. ٹھیک ہے، اور پاور بھی جی حل کیا ہے اس کا؟ حل یہ ہے کہ میں آپ کو ایک چھوٹا سا قصہ سناتا ہوں کہ سپریم کورٹ کا ایک جج تھا امریکہ کا. وہ ٹرین میں جا رہا تھا تو جب ٹکٹ چیکر اس کے پاس آیا تو اس نے اس سے ٹکٹ پوچھا، تو اس نے اپنی جیبیں ٹٹولی، اس کو ٹکٹ نہیں ملا. اس نے کہا سر کوئی پرابلم نہیں، آپ سفر جاری رکھیے، مجھے پتا ہے آپ کون ہیں اور یقیناً جب آپ کو ٹکٹ ملے گا آپ پوسٹ کر دیں گے. ٹو کٹ شارٹ وہ پھر بھی صاحب ڈھونڈتے رہے. انہوں نے کہا جی آپ کا پرابلم کیا ہے؟ اس نے کہا میں نے ٹکٹ اس لیے ڈھونڈنا ہے، دیکھنا ہے کہ مجھے پتا چلے کہ ہماری ڈیسٹینیشن کیا ہے، کہ میں نے اترنا کدھر ہے، میں نے کس اسٹیشن پہ جانا ہے. یہی مسئلہ ہماری اسٹیٹ کا ہے. جس طریقے سے ابھی ساتھیوں نے ڈیفائن کیا کہ اسٹیٹ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بھی نام ہے، سول بیوروکریسی بھی ہے، ٹھیک ہے، عوام بھی ہے. جی شہزاد چودھری صاحب، ہماری منزل ہے کیا؟ ٹھیک ہے، ہماری سمت کیا ہے؟ جی ہم سمت کیا حکومتوں کے آنے جانے سے ریاست کی سمت بھی تبدیل ہو جاتی ہے، یا ریاست نے اپنا ایک نیریٹو واقعی بنا لیا ہے، یا ہم وہ نیریٹو بار بار چینج کرتے رہتے ہیں؟ کبھی ہم کسی کو اثاثہ بنا لیتے ہیں، کسی کو دشمن بنا لیتے ہیں. آخر ہماری منزل ہے کیا؟ نہیں، آپ دیکھیں نا، اس طرح جب ہم یہ بحث کریں گے تو اس وقت پھر اپنے مقصد کو چھوٹا کر لیں گے. جی ہمارا مقصد چھوٹا نہیں ہونا چاہیے. ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ کس نے کیا غلطی کس وقت کی اور کیوں کی اور اس کی وجہ سے پاکستان سارا خراب ہو گیا. یہ بات نہیں ہے. نہیں، میں کہہ رہی ہوں حکومتوں کے آنے جانے سے کیا ریاست کا بیانیہ؟ میں وہی عرض کرنے لگا ہوں. دیکھیے ریاست ایک کنٹینیوم کا نام ہے، ایک تواتر کے ساتھ ایک جو نظام ہے
जो कायम हुआ, जिसकी जोग्राफियाई सरहदें हैं, इस पूरे मुमलिकत को लेके चलने का नाम, उसका नाम रियासत है। रियासत ने एक कंटिन्यूम में काम करना होता है। अच्छा, इसलिए जो भी हुकूमत आती है उसका काम है कि इस बेटॉन को जो उसके हाथ में दिया गया एक रेस के अंदर, वो उसका काम है आगे जाके 5 साल के बाद किसी और के हाथ में पकड़ा देना, और ये माशरा और ये मुल्क और ये रियासत इसी तरीके से आगे बढ़ते रहें। ये है आइडियल निज़ाम जो कि किसी भी जगह पे होता है, और आम तौर पे ऐसे ही मामला चलते हैं। जितनी बातें हुई उसके अंदर क्या मसाइल आए? ये मसाइल आए कि हमें ये नहीं समझ आ रही, गुंजलक कितने मसाइल हैं कि हम किसको पकड़ें। अकाउंटेबिलिटी को पकड़ें तो अकाउंटेबिलिटी में तो बहुत सारे सवालात खड़े हो जाते हैं। बिल्कुल सही कहा उन्होंने। मेरी एक सजेशन है, मैं अभी यही सोच रहा था कि आपका सवाल बड़ा अच्छा सवाल है कि इसमें से निकला कैसे जाए। मिसाल के तौर पे मैंने सियासी निज़ाम को पकड़ा। इस सियासी निज़ाम को करप्ट कौन करता है? ये सियासी निज़ाम करप्ट क्यों है? ये सियासी निज़ाम करप्ट क्यों होना चाहिए? अच्छा, अगर हम इन 3-4 सवालों को यकीन से कर लें और ये कह लें कि सियासी निज़ाम इनकरप्टेबल है, ये करप्ट नहीं हो सकता, चाहे जो मर्जी दुनिया की ताकत आ जाए, ये करप्ट नहीं होगा, क्योंकि इनकी जिम्मेदारी बहुत बड़ी है। इन्होंने रियासत को भी लेके चलना है, इन्होंने माशरे को भी लेके चलना है। तो अगर ये करप्टेबल हुए तो फिर तो ये काम अपना सही नहीं कर पाएंगे। अच्छा, अब अगर ये इनकरप्टेबल हुए तो कोई भी इदारा, चाहे वो अदलिया हो, चाहे फौज हो, चाहे इलेक्शन कमीशन हो, चाहे कोई और हो, चौथा पांचवा हो, वो इनको तंग छेड़ नहीं सकेगा। फिर इनकी असूल तय है। आपने बात की एक नए उसकी सोशल ऑर्डर की, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की, ये कॉन्ट्रैक्ट की, वो कॉन्ट्रैक्ट तो आपका एग्जिस्ट करता है। आप उसको इस काबिल करें कि आप उस पर अमल कर सकें, यानी आप अमल करने के अहल हों उस चीज़ के, आप उसके अहल बने, आप करप्टेबल ना हो, आप मेक श्योर करें कि आप अपना काम ठीक करते हैं। और जब भी ऐसा मसला है जहां पर आपको ये लगे कि कोई इदारा हम पे चढ़ाई कर रहा है, हावी हो रहा है, स्ट्रेट वे गो बैक टू द पीपल। आपकी ताकत आवाम में से निकलती है। लेकिन जब आप वहां पे शॉर्टकट ढूंढते हैं और किसी को रास्ता दे देते हैं कि नहीं आप मेरे पे और आके हावी हो जाइए, या तल्लक बना लीजिए, या मैं आपको ये फायदा दूंगा, आप मुझे ये फायदा दीजिए, मेरे 2.5 साल रह गए हैं, इनको पूरा होने दीजिए, मैं आपको एक्सटेंशन दे दूंगा, तो फिर इसका मतलब है कि आप करप्ट हो गए। आप करप्ट हो गए। डोंट लेट दैट हैपन टू यू। आज भी तो आफ्टर ऑल निकले हुए हैं ना सारे के सारे, टीएलपी भी मौजूद है, आज आप कीमतों के ऊपर भी निकले हुए हैं। मतलब आप ऐसी जगहों पे नहीं होना चाहिए, ऐसे जगहों पे भी निकले और फिर अकाउंटेबिलिटी आए, फिर वो कहें कि हाँ हम चोरी नहीं करेंगे, हम डाका नहीं डालेंगे, हम लोगों का माल नहीं लेके जाएंगे, हम बाहर पैसा नहीं लेके जाएंगे, हम बाहर की चीजें नहीं खरीदेंगे। अगर वो इस लेवल पे ऊपर उतरते हैं तो फिर तो मैं कहता हूं कि किसी भी रियासत को आप में कर जाएंगे, किसी भी तरीके से आप उस रियासत को उस लेवल पे ले जाएंगे। उसमें पाकिस्तान की उम्मीद मुझे नजर आती है। वरना हर इदारा अपनी जगह पे बैठने की, मैं समझता हूं कि वो उसको थोड़ा सा अगर ये पता हो कि ये कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा मेरे से, वो अपनी जगह पे वापस जाके बैठ जाएगा। ये मुझे भुट्टो साहब का दौर याद आता है, हम सबको याद है। भुट्टो साहब के दौर में भुट्टो साहब बड़े क्लियर हेडेड थे। खड़े खड़े 2 जर्नैलों को उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ एयर स्टाफ ऐसे उठा के घर भेज दिया, बल्कि जेल भेज दिया। जेल क्या भेजा, जाके बोला गवर्नर लाहौर में, और वहां पे जाके पहुंचे और जाके जहां जाना चले जाओ। उसके बाद कहने का मतलब ये हुआ कि वो काबिलियत भी एग्जिस्ट कर नहीं, वो तो उनकी अपनी गलतियों की वजह से हुआ। सही, उनकी अपनी गलतियों की वजह से हुआ। जब आप मौका दोगे, गलती करोगे, कॉम्प्रोमाइज करोगे, तो फिर दूसरे को मौका मिलेगा। ठीक है, 2 बातें मैं आपकी गुफ्तगू से, खड़े हो जाइए। मैं आपकी बातों से सारी ये जो गुफ्तगू, इसमें से 2 पॉइंट्स में आगे लिख के बढ़ी हूँ। एक तो आपने कहा एडहॉक जो आपके शॉर्ट टर्म जो इंटरेस्ट हैं उनको सर्व करने की जब ख्वाहिश होती है तो मामला ख़राब होता है। दूसरा जो मामला है, ज़ैगम साहब ब्रेक के बाद मैं ये 2 मामले आपके पास लेके आऊँगी। दूसरा जो मामला है वो ये है कि हर इदारा दूसरे इदारे को बुरा कह के अब हम एक ऐसी जगह पे आ गए हैं जहाँ पे किस पे एतमाद किया जाए, किस पे एतबार किया जाए, ये सवाल अवाम अब सोच रही है। अवाम पूछती भी है कि सभी एक दूसरे को कहते हैं कि इसकी वजह से रियासत को नुकसान पहुंचा, इसकी वजह से नुकसान पहुंचा, सभी एक दूसरे पे इल्ज़ाम धर रहे हैं। तो इसका हल क्या है? ब्रेक के बाद इस पर बात करते हैं। हमारे साथ रहिए। जी,
प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। वक्त क्योंकि कम है तो मैं ज़्यादा लंबी तमहीद में नहीं जाऊँगी। ज़ाकिर साहब, 2 पॉइंट मैंने आपके लिए ब्रेक पर जाते हुए छोड़े थे, मैं चाहती हूँ कि आप उस पर ज़रा रिस्पॉन्ड कर दें। देखिए तंजीला, 3 तरह की अकाउंटेबिलिटीज होती हैं। एक अकाउंटेबिलिटी वो होती है जो डेमोक्रेटिक अकाउंटेबिलिटी है। तमाम मुंतखब लोग अपने वोटर्स को, अवाम को जवाबदेह हैं और अवाम उनसे जवाबदेही करते भी हैं, उनको निकाल कर भी फेंकते हैं। दूसरी जवाबदेही वो होती है जो लीगल अकाउंटेबिलिटी है, जिसमें लॉ एंड ऑर्डर का सिस्टम हिसाब किताब लेता है, जहाँ पे कोई क्राइम, कोई गलत चीज़ पकड़ी जाती है। और तीसरी अकाउंटेबिलिटी वो है जो दोनों अकाउंटेबिलिटी से मावरा है, जो यहाँ ना पकड़ा जाए तो वो खुदा की अदालत में पकड़ा जाएगा। हमारे यहाँ बहुत बड़ी बदकिस्मती रही है कि अकाउंटेबिलिटी इंटर एलीट स्ट्रगल में एक हथियार है, एक ईंट है जिसको एक किस्म की एलीट उठा के दूसरे सर पे मारती है। मसाइल जो हैं वो आपकी पूरी एलीट के मुश्तरक हैं। कोई ये नहीं है कि एक एलीट दूसरे से ज़्यादा मुख्तलिफ है, आपकी हर किस्म की जो एलीट है। और ये भी नहीं है कि पाकिस्तान अपने लेवल ऑफ डेवलपमेंट के हिसाब से कोई दुनिया का करप्ट तरीन मुल्क है, ऐसा नहीं है। जो हमारी लेवल ऑफ डेवलपमेंट है, जिस लेवल ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट पे है, उसमें इस तरह की करप्शन होती है। इसका मतलब मैं बिल्कुल ये नहीं कह रहा कि आप उसको बर्दाश्त कर लें। मैं ये कह रहा हूँ कि इसी को एंड ऑल बना देना कि शुरू भी यही है और आखिर भी यही है, हमारा कौमी तराना भी यही है और हमारा आइन भी यही है कि बस अकाउंटेबिलिटी खेलेंगे, कुछ और नहीं करेंगे। उसका नतीजा देखिए कि बांग्लादेश जो हमसे ज़्यादा करप्ट मुल्क है, बहुत ज़्यादा करप्ट मुल्क है। आप कोई इंडिकेटर उठा के देखिए। मैं आधा दर्जन बांग्लादेश में गया हूँ, खुद मैं इतना शौक होता हूँ कि एक जाने वाले को जो करप्शन फेस करनी पड़ती है। आज एक आम बांग्लादेशी आम पाकिस्तानी से 40% ज़्यादा अमीर है। अगर नुक्ता आगाज़ पूछ लूँ आपसे, इन मसाइल से निकलने का नुक्ता आगाज़ क्या है? देखिए, पहली बात तो ये है कि हमारी तमाम जो एलीट्स हैं, पॉलिटिकल एलीट आपस में और दूसरी एलीट्स रूल्स ऑफ द गेम सेट करें। हम खेल खेलें, खेल के जो रूल्स हैं उस पर ना झगड़ते रहें। बहुत हमने झगड़ लिया, अब आगे बढ़ें। ठीक है। और दूसरी बात है जहाँ से मैंने बात शुरू की थी कि पुट पीपल एट द सेंटर, जहाँ पे लोगों का फ़ायदा होता है उसको फोकियत दें, पाकिस्तान के अवाम को फोकियत दें। अपने ज़ाती इंटरेस्ट की बात होती है, लेकिन ग्रोही इंटरेस्ट को भी देखना चाहिए। ग्रोही इंटरेस्ट पर भी कौमी मफाद को अहमियत दें, और कौमी मफाद का मतलब लोगों का, अवाम का मफाद है। शहजाद चौधरी साहब, कहाँ से आगाज़ किया जाए जिस हल की तरफ आप इशारा करें? कौन और कर कौन सकता है, ये भी बताएं। अच्छा देखिए, अकाउंटेबिलिटी जो मेरा कॉन्सेप्ट है अकाउंटेबिलिटी का, वो अवाम की अकाउंटेबिलिटी है, वो नैब की अकाउंटेबिलिटी नहीं है। ठीक है। ये बुनियादी फ़र्क है। मैं इसमें समझता हूँ कि सियासतदान को ख़ास तौर पे सियासी पार्टीज़ को अवाम की अकाउंटेबिलिटी के आगे जवाबदेह होना पड़ेगा, और उसके लिए अवाम का जो वोट है उसको उसका असर नज़र आना चाहिए। जब तक मेरे यहाँ ये बरादरी का निज़ाम है, मेरे यहाँ इलेक्टेबल का निज़ाम है, मेरे यहाँ वो वाला निज़ाम है जिसमें मेरा वोटर सोच नहीं सकता और अपनी बात कह नहीं सकता और महसूस नहीं कर सकता, उसको उस लेवल पे ले आए हो कि वहाँ पर उसको यही नहीं पता कि ये जो हो रहा है, मैं ये जो कर रहा हूँ, इसका फ़ायदा क्या निकलेगा। वो नारों पे जाता है, वो ख्वाबों के ऊपर जाता है, और फिर उसके बाद उन सबको तहस नहस होना पड़ता है। मुझे उसके अंदर तब्दीली अगर नज़र आ गई तो ये जो सियासतदान है ये जवाबदेह हो जाएगा इसको अवाम को। और ये इसकी नीयत किसने करनी है, अमल किसने करना? नहीं, इसकी अमल यही कराएंगे। अगर ये वादा कर लें कि नहीं मैंने बैलेट स्टफिंग नहीं करनी, मैंने घपला नहीं करना, मैंने चोरी नहीं करना इलेक्शन, मैं इलेक्शन के अंदर वो घपला नहीं करूंगा कि जो कि हम सारे पंजाब में देखते हैं। हम सब के सब पंजाब को बिलोंग करते हैं ना, हम क्यों ख्वाबों में बातें करें हवा के अंदर। वी नो व्हाट हैपेंस और किस तरह बनते हैं। हमारे यहाँ तो बड़े उसके वीडियोज हैं, हमारे क्लिप्स हैं लोगों के पास कैसे भरे जाते हैं बक्से। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि अगर उसको छोड़ सकते हैं किसी तरीके से, फिर मुझे पता होगा कि जो आया है सही आया है, ये बिल्कुल सही काम। ठीक है राजा साहब, आपके क्या? जी, इसलिए ये अकाउंटेबिलिटी और दूसरी काबिल लोग सियासत में प्लीज लेके आइए। ये सिर्फ इस किस्म के जो जर्नलिस्ट है ना, जो खाम खाम है, मतलब और कुछ नहीं कर पाता तो सियासत में आ जाता है, जितना बड़ा वो न्यूसेंस वैल्यू रखता है अपने इलाके में वो सियासत में आ जाता है। इसको छोड़ना पड़ेगा। यू विल रियली हैव टू वर्क वेरी हार्ड ऑन योर पॉलिटिकल पार्टीज। ठीक है राजा साहब। जिला इसके असल में अगर हम बेसिक चीज को देख लें तो हमें जिस चीज ने नुकसान पहुंचाया है
وہ تعلیم ہے، وہ ایجوکیشن ہے، اور ہماری پرائیورٹی جو سی ہے وہ اب صرف ڈگری تک رہ گئی، تعلیم نہیں۔ جب تعلیم اگر آپ 60s میں دیکھتے ہیں، ارلی 70s میں دیکھتے ہیں، تو میرٹوکریسی تھی، میرٹ پہ اور ایک تعلیم یافتہ شخص کی صرف اوپر آ سکتا تھا، اور وہ ادارے بھی چلاتا تھا، کاروبار بھی چلاتا تھا، اور پولیٹکس میں بھی آپ کو مڈل کلاس اور ایسے لوگ نظر آئے۔ بٹ دین ان 80s اینڈ آنورڈز ہمارے ہاں جو ایک مافیاز نے ٹیک اوور کر لیا، چند فیملیز نے ٹیک اوور کر لیا، تو پھر ہم اب اگر ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو عام ووٹر ہے وہ ان سے نجات پالے گا اپنے ٹائم، تو اٹ از ویری ڈیفیکلٹ۔ اٹس ہائی ٹائم کہ ہمارے ملک کی جو پورا سسٹم ہے، اسٹیٹ ہے، دے شوڈ میک ایگزمپلری، جو ان کو ایک نمونہ بنائے کہ جناب یہ 1 2 3 4 5 یہ بندے ہیں، انہوں نے، ہم سب کو پتا ہے، ہم سب کو پتا ہے کہ اس ڈیبیکل کا، اس جو ہماری نیچے جانے کی وجوہات کیا ہے، لیکن ہم بے بس ہوئے ہیں، ان کا کچھ کر نہیں سکتے۔ ہمیں نظر آ رہا ہے، میرا مقصد ہے کہ آپ نے جب تک سزا اور جزا کو آپ نے اس اپنے سسٹم میں ایک بیسک اور ایک اس کو ٹاپ پرائیورٹی نہ دی، تو جہاں سزا نہیں، جہاں جزا نہیں، تو وہاں پہ سسٹم نے آٹومیٹیکلی کلیپس ہونا ہے۔ اٹس ہائی ٹائم۔ آپ کے ہاں ججز کی اپوائنٹمنٹس دیکھیں، آپ کے ہاں دوسری اپوائنٹمنٹس دیکھیں، ایوری تھنگ از شیٹرڈ۔ اس کو ٹھیک کرنا ہے، اینڈ اٹ ہیز ٹو بی ڈن۔ یہ عام آدمی نہیں کر سکے گا، اس میں اداروں کو بیٹھنا پڑے گا۔ اور جو آپ کہتی ہیں کہ نیشنل ریکنسیلیشن یا ایک ہم ٹیبل پہ آئے، ڈو ناٹ ایکسپیکٹ کہ آپ دوبارہ خورشید شاہ صاحب کو، شہباز شریف کو، آصف زرداری کو، نواز شریف کو لا کے بٹھا دیں گے اور کہیں گے کہ جی آپ اس ملک کے ایک رخ تعین کریں۔ نہیں، ان کے اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں۔ سو دیر ہیز ٹو بی اے فنڈامنٹل چینج، ادروائز اچھے لوگوں کو آنا چاہیے۔ جی بہت شکریہ راجہ عامر عباس صاحب، شہزاد چودھری صاحب، زیغم صاحب۔ ہم نے جو گفتگو کی ہے وہ اس ریاست کے مسائل سے کیسے نمٹا جا سکتا ہے، کس کے پاس اہلیت ہے، اور یہ نکتہ بڑا اہم ہے کہ قابل لوگوں کو آنا چاہیے۔ پاکستان میں بدقسمتی سے جو ڈسکورس ہے وہ اتنا تباہ ہوا، اتنا زوال پذیر ہوا، جو ہمارے ہاں ڈائلاگ کا کلچر تھا وہ ختم ہو گیا۔ ہمارے ہاں جو ایک سوشل نارمز ہوتے ہیں کسی سیولائز سوسائٹی کی، وہ تباہی اور زبوں حالی کا شکار رہی ہیں پچھلی 2 دہائیوں سے۔ تو حالات جو ہیں وہ کافی برے ہیں، اچھے کی اس طرح کی کوئی امید نظر نہیں آتی۔ ابھی بھی کبھی ایک صوبے کی حکومت گر رہی ہے تو دوسرے صوبے کی حکومت کیسے گرائی جا سکتی ہے۔ ان معاملات سے آگے نکل کے ایک قومی اتفاق رائے، رولز آف گیم جو زیغم صاحب کہہ رہے تھے، وہ طے کر کے ہماری تمام قیادت کو، چاہے وہ سیاسی قیادت ہے، عسکری قیادت ہے، ہماری جوڈیشری ہے، ان کو بیٹھنا پڑے گا، طے کرنا پڑے گا، تاکہ جو عوام کے مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں، اور ٹی ایل پی جیسی کالعدم تنظیمیں بار بار ہماری ریاست کو اور عوام کو تنگ نہ کر سکیں۔ اس کے لیے بھی ہمیں کچھ رولز طے کرنے پڑیں گے، کانسٹیٹیوشنل جو ہمارے پاس پیرامیٹرز ہیں۔ جی آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔